بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقال الإمام النووي رحمه الله الحديث الرابع والعشرون عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار ونغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم يا عبادي إنكم لم تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. بزرگو دوستو اور بھائیو محترم مشاہدین اکرام اس حدیث کا ایک بڑا حصہ گزشتہ حلقے میں شرح و بسط کے ساتھ آپ کے سامنے آ چکا ہے. حدیث کا جو بقیہ حصہ رہ گیا تھا اس کی تشریح کے لیے آج ہم حاضر ہوئے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کو بیان کیا ہے اپنے رب کی طرف سے، یعنی یہ حدیث قدسی ہے. پروردگار عالم اپنے بندوں کو پیارے انداز میں خطاب کر کے فرماتا ہے یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کانو علی اتقا قلب رجل ما زاد ذلك فی ملکی شیعہ. فرمایا اے میرے بندو، تم میں کے اگلے اور تم میں کے پچھلے، یعنی سارے کے سارے، فرمایا انسکم و جنکم، تمہارے سارے انسان اور تمہارے سارے جن، کانو علی اتقا قلب رجل واحد منکم، سب کے سب مل کر تم میں کا جو سب سے بہترین انسان ہے، جو سب سے متقی انسان ہے، اس جیسے ہو جائے، ما زاد ذلک فی ملکی شیئا، جس کی وجہ سے میری بادشاہت میں ذرا برابر زیادتی نہیں ہوگی. اور اس کے مقابل میں لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کانو علی افجر قلب رجل واحد منکم ما نقص ذلک من ملکی شیئا، اگر سب کے سب مل کر، چاہے اگلے ہو چاہے پچھلے ہو، چاہے جن ہو چاہے انس ہو، سب کے سب مل کر دنیا کا جو سب سے بدترین انسان ہے ویسے بھی ہو جائے، اس کی وجہ سے میری ملکیت کے اندر کسی قسم کی کمی نہیں آئے گی. تو اسے پتا چلا اللہ تبارک تعالیٰ بے نیاز ہے، اللہ تبارک تعالیٰ وہ سمجھ ہے، کسی کا محتاج نہیں، نہ ہماری عبادتوں کا محتاج ہے، نہ ہمارا محتاج ہے، نہ کسی چیز کا محتاج ہے. وہ تو کن سے ساری کائنات کو بنایا ہے، وہ کسی چیز کا محتاج نہیں ہے. اسی عدم محتاجی، اسی استغنا
اور اسی سمدیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے سے بیان کیا ہے, چاہے لوگ نیک سے نیک تر ہو جائے اس دنیا کے اندر, چاہے لوگ بد سے بدتر ہو جائے اس دنیا کے اندر, سارے کے سارے گنہگار ہو جائے یا سارے کے سارے نیکوکار ہو جائے, دونوں حالتوں میں نہ نیکوکاروں کی وجہ سے میری ملکیت میں زیادتی ہونے والی ہے, نہ برائیوں کی وجہ سے یا برے لوگوں کی وجہ سے میری بادشاہت میں کچھ کمی آنے والی ہے. یعنی مطلب پروردگار عالم کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, ہم اس کے محتاج ہیں, وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. اور یہی اللہ ہونے کی صفت ہے, یہی عبادت کے مستحق ہونے کی صفت ہے. آئیے آگے بڑھ کر اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم قاموا فی سعید واحد فسألونی فآتیتہ کل واحد مسلتہ. تم میں کے اگلے, تم میں کے پچھلے, تم میں کے انس, تم میں کے جن سب کے سب مل کر ایک چٹیل میدان میں کھڑے ہو جائیں, پھر وہ اپنے سوالات کا دامن پھیلائیں, اپنے لیے جن جن چیزوں کے مانگنے کی ضرورت ہے مانگنے لگ جائیں اور میں دیتا جاؤں, وہ مانگتے رہے اور میں دیتا جاؤں, وہ مانگتے رہے اور میں دیتا جاؤں, سارے لوگوں کی حاجتیں پوری ہو جائے, ساری چیزیں وہ مانگ لیں, پھر بھی پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے کہ میرے خزانوں میں سے کچھ بھی کمی نہیں ہوگی, بلکہ اتنا ہی کمی ہو سکتی ہے جتنا ایک بہت بڑے سمندر میں سوئی کا وہ حصہ جس میں دھاگا پرایا جاتا ہے, یا اس کے مقابل میں جو سوئی کا آخری حصہ اگر ان سمندروں میں ڈبو کر نکال دیا جائے تو سوئی کے اوپر جتنا پانی باقی رہتا ہے, مطلب یہ کہ اللہ تبارک تعالیٰ لوگوں کو دیتا جا رہا ہے دیتا جا رہا ہے, لیکن خزانہ جیسے کا ویسا ہے, کبھی کم نہیں ہوگا. اور انسان جو اپنی حاجتیں مانگ رہا ہے, انسان بڑا نادان ہے, انسان اپنی حیثیت کو پہچانا نہیں ہے, انسان اپنی حیثیت کو پہچانا نہیں ہے. اگر اپنی حیثیت کو پہچان لیتا, اس آقا کے ساتھ اپنا دل لگا لیتا, اس آقا کے سامنے اپنے ہاتھ کو پھیلاتا اور صرف اسی آقا سے مانگتا, فرمایا تمام کے تمام ایک چٹیل میدان میں جمع ہو جائے, فسألونی پھر مجھ سے سوال کرنا شروع کر دیں اور میں دیتا جاؤں ہر شخص کو اس کا جو کچھ سوال ہے, ما نقص ذالک مما عندی, جس کی وجہ سے میرے خزانوں میں کچھ کمی نہیں آئے گی, میرے پاس جو کچھ ہے اس کے اندر درا برابر کمی نہیں آئے گی, الا کما ینقص المخیط اذا ادخل البحر, مگر اتنا ہی جتنا سوئی کا ناکا سمندروں میں ڈبو دیا جائے پھر اٹھا کر دیکھا جائے اس کے اندر جتنا پانی لگ جاتا ہے اتنا ہی میرے خزانے میں سے کچھ کمی آئے گی. میرے لاڈیلے بندو, میرے پیارے بندو, یا عبادی انما ہی اعمالکم, یہ تو آپ کے اعمال ہیں, چاہے اچھے کرے چاہے برے کرے, آپ اچھے اعمال کر کے توشہ بھیجتے ہیں تو یہ آپ کے اعمال ہی آپ کے کام آ رہے ہیں, اس کے بجائے آپ اعمال تو کرتے ہیں, اس کے بجائے اعمال کرتے ہیں برے اعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے تم جہنم کو خرید رہے ہو. یا عبادی انما ہی اعمالکم, اے میرے بندو یہ تمہارے اعمال ہیں, احصیھا لکم, اور تمہارے ہی لیے ان اعمال کو میں رکھے ہوئے ہوں, احصیھا لکم ثم وفیکم ایاھا, میں چھپا کر رکھ رہا ہوں, جب قیامت قائم ہو جائے گی تو میں پورے طور پر جو کچھ تم سے میں نے چھینا ہے وہ میں تمہارے حوالے کر دوں. یا عبادی ہی اعمالکم, اے میرے بندو یہ تمہارے اعمال ہیں, اسی حالکم, تمہارے ہی لیے میں ان کو گن گن کر رکھتا ہوں, فرشتوں کو میں نے بھیجا ہے کرامن کاتبین, وہ تمہارے اچھے اعمال کو لکھتے جا رہے ہیں,
उसी हालकुम सुम उफिकुम, फिर उसके बाद में पूरा पूरा इन आमाल का बदला देने वाला। फमन वजद खैरन, जो शख्स इस तकसीम के बाद भलाई पाले, फल यहमदिल्लाह, उसको चाहिए कि परवरदिगार आलम का शुक्र अदा करे। वमन वजद गैर ज़ालिक फला यलूमन इल्ला नफ्सा, उसके अलावा कोई चीज़ इंसान वहाँ पर पा रहा है तो अपने नफ्स को मलामत ना करें, अपने आप को बुरा भला ना कहें, और ये उम्मीद रखे कि उसके अंदर भलाई भलाई है। फरमाया, या इबादी इन्नमा ही आमालकुम हुसीहा लकुम, तुम्हारे आमाल ही उनको मैं गिन गिन कर रख रहा हूँ, उनकी मैं परवरिश कर रहा हूँ अगर वो नेकी हो। जैसा कि हदीस में आता है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब कोई बंदा पूरे इखलास के साथ थोड़ा सा ही सही अपना माल निकाल कर गरीबों में तकसीम करता है और तन्हाई में जाता है, गरीबों तक पहुंचाता है, तो परवरदिगार आलम उस शख्स को खरीब करता है। या इबादी इन्नमा ही आमाल को हुसी हालकुम, तो जो बंदा सदका और खैरात करता है पूरे इखलास के साथ करता है तो अल्लाह तबारक उस सदका और खैरात को अपने हाथ लेता है और उसकी परवरिश करता है उसी तरीके से करता है जैसे घोड़े वाला घोड़े के बच्चे की परवरिश किया करता है। वसीहालकुम सुम उफिकुम, फिर उसके बाद मैं पूरा पूरा बदला उसका देने वाला हूँ। फमन वजद खैरन फलयहमदिल्ला, हाँ जिसको भलाई मिल जाए खैर मिल जाए फलयहमदिल्ला, वो अल्लाह ही की तारीफ करे। वमन वजद गैर दालिक फला यलूमन इल्ला नफ्सा, हाँ जो शख्स से इसके अलावा कोई और चीज़ पाए तो वो किसी को मलामत ना करे सिवाय अपने नफ्स की, अपने नफ्स ही को मलामत करे। तो दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक ताला अपने गिना और अपनी समदियत को इस हदीस के अंदर बयान किया है, और ये हदीस हदीस खुदसी है। ये तुम्हारे आमाल हैं, तुम्हारे लिए मैं गिन कर रख रहा हूँ और उसका बदला मैं पूरा पूरा दूंगा। तो अल्लाह तबारक ताला यहाँ पर यह नहीं देखेगा कि कौन किस ख़ानदान का है, किसका मर्तबा बड़ा है, बल्कि अल्लाह तबारक ताला तुम्हारी सीरतों को देखेगा और तुम्हारे आमाल को देखेगा और इस बात को देखेगा कि तुम अपने खालिक के ऊपर ईमान रखते हो कि या नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर इरशाद फरमाया, उहसीहा लकुम सुमौफीकुम इयाहा फमन वजद खैरन, हाँ उसके बदले में कोई भलाई किसी शख्स को मिल जाए फलयहमदिल्लाह, उस पर अल्लाह की तारीफ करे, अल्लाह की तौसीफ फरमाए, बयान फरमाए। वमन वजद गैर दालिक फला यलूमन इल्ला नफ्सा, अगर कोई शख्स बुरे आमाल आगे भेजा है, वहाँ पर कोई चीज़ उसको नहीं मिली है, तो अपने करतूत का नतीजा वहाँ देखेगा। अगर ये काम में जो करने जा रहा हूँ उससे किसी का नुकसान होना है तो उससे बाज आ जाएं। तो अल्लाह तबारक ताला इस हदीस के अंदर, इस हदीस खुदसी के अंदर अपने बंदों के लिए भलाई चाह रहा है, अपने बंदों के लिए भलाई चाह रहा है कि वो इंसान भलाई के अंदर रहे, दुनिया के अंदर उसका बेहतरीन बदला पाए और आखिरत के अंदर वो सुरखरू हो जाए, आखिरत में उसको जन्नत मिल जाए। जिस शख्स को जन्नत मिल जाए, जहन्नम से बचा लिया जाए, उससे बेहतर चीज़ क्या हो सकती है। फमन ज़ुहज़िहा नार वो उदखिल जन्ना फ़कत फाज वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, क्योंकि ये दुनिया फ़ानी है, ये दुनिया ख़त्म होने वाली है। इसके अंदर जो भलाई करेगा दुनिया के अंदर भी उसका बेहतरीन बदला देखेगा,
और आखिरत में भी उसका बेहतरीन बदला उसको मिलने वाला है। तो यह हदीस, हदीस कुदसी जिसको हमने शुरू किया था, अब तक वह हदीस पूरी हो गई। फिर उसके बाद एक और हदीस आपके सामने पेश करने के लिए जा रहा हूँ। قال الإمام النووي رحمه الله الحديث الخامس والعشرون عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أعمالهم قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون به إن بكل تسبيحة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة وفي بضع عهدكم صدقة قالوا يا رسول الله دنا شحمته ويكون له فيها أجر قال أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه فيها وزر فكذلك إذا وضعنا في الحلال كانوا له أجر رواه مسلم یہ بھی حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کچھ لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ سے لوگوں نے کہا یا رسول اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مال و دولت والے اجر کو زیادہ پا گئے اجر کو زیادہ لے کر گئے اس لیے کہ وہ نماز پڑھتے ہیں جیسا کہ ہم نماز پڑھتے ہیں اور وہ روزہ رکھتے ہیں جیسا کہ ہم روزہ رکھتے ہیں اور وہ اپنے مال کا جو بچا کچا ہے اللہ کی راہ میں دیتے ہیں۔ قال اولیس قد جعل اللہ لکم ما تصدقون کیا تمہیں معلوم نہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ وہ چیزیں تمہارے لیے رکھا ہے جس کے ذریعے تم صدقہ اور خیرات دو۔ ان بکل تسبیحۃ صدقۃ ہر مرتبہ سبحان اللہ کہو تو تمہارے لیے ایک صدقہ ہے، اور تم ایک مرتبہ اللہ اکبر کہو وہ تمہارے لیے صدقہ ہے، اور یہ ایک مرتبہ اللہ کی تعریف کرو وہ تمہارے لیے صدقہ ہے۔ فرمایا یا رسول اللہ ایاتی احدنا شہوتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ بھی عجیب غریب بات ہے کہ اگر کوئی شخص ایک مرتبہ تکبیر کہتا ہے، ایک مرتبہ الحمدللہ کہتا ہے، اس کے حق میں صدقہ لکھا جاتا ہے، اسی طریقے سے ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اس کے حق میں صدقہ لکھا جاتا ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، یہ بھی صدقہ ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ کوئی شخص اپنی شہوت پوری کرنے کے لیے اپنی بیوی کے پاس آتا ہے، اس کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ صدقہ رکھا ہے۔ اس کی دلیل، اس کا سبب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا کہ جب وہ آدمی اپنی اس خواہش کو پوری کرنے کے لیے اگر کسی غیر کے پاس جاتا ہے تو اس کے اوپر زنا کا جرم لکھا جائے گا اور وہ بوجھ اٹھا کر قیامت کے دن جائے گا۔ جب وہ حلال میں اپنی خواہش پوری کر رہا ہے تو ضرور اس کو صدقہ ملنا چاہیے، صدقے کا ثواب ملنا چاہیے۔ تو اس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے اندر جتنے بھی اچھے کام ہوتے ہیں ان کو صدقہ قرار دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایسے بہت سے صدقے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا الدین النصیحہ، کیونکہ دین خیر خواہی کا نام